रहीम। मोमिनीन, नाज़रीन व नाज़रात, सखावतुल कुरान के नाम पर बिस्मिल्लाह से वन्नास तक जो इलेक्ट्रॉनिकली दर्स से तफसीर कुरान शुरू हुआ है, उसकी आज नशिस्त नंबर 83 है। वैसे तो हम सूरह निसा पढ़ रहे हैं, मगर आज की गुफ्तगू सूरह निसा के बारे में नहीं होगी, बल्कि मौलाए कायनात के बारे में होगी। चंद मैं अहम पहलू, क्योंकि माशाल्लाह काफ़ी मोमिनीन तशरीफ़ फरमा है और जवान भी काफ़ी हैं, चंद मैं गुजारिशात जो करना चाहता हूँ मौला कायनात के बारे में, वो आप ज़रा नोट कर लें। सबसे पहली बात तो ये नोट कर लें कि मौला अली अलैहिस्सलाम का जो तारुफ है, वो फोन दे इस नशिस्त नंबर 83 में जिसका हम फोकस कर रहे हैं मौला कायनात के बारे में, चंद अहम उमूर हम डिस्कस करेंगे अपने मौला आका के बारे में, और सिर्फ एक या दो जुमले मसाइब के, फिर रात को इंशाअल्लाह ताबूत की जो मजलिस है 7 बजे ठीक शुरू हो जाएगी शाम को। तो आज की जो गुफ्तगू है इसमें आप नोट फरमा लें। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नंबर 1, पॉइंट नंबर 1 ये है कि मौला कायनात का तारुफ ये है कि आप पक्के मुवहिद, सच्चे आशिक रसूल, अकायद और आमाल में किसी से सौदा न करने वाले, कंप्रोमाइज न करने वाले, ज़ाती तौर पर इतने सादा थे कि उम्र भर आपने गंदम की रोटी चखी नहीं, सारी जिंदगी आपने नाने जवी खाई, पूरी जिंदगी में कोई नबी ऐसा नहीं गुजरा, कोई इमाम ऐसा नहीं गुजरा कि जिसने गंदम न चखी हो। ये सिर्फ मौला अली है जिन्होंने गंदम चखी ही नहीं। मैंने अपने तौर पे जो रिसर्च की है वो ये है कि मौला ने एक मर्तबा कहा था मकहूल से, मकहूल ये साहबी है, 70 ऐसे फजाइल आपने बयान फरमाए थे मकहूल से कि ए मकहूल, दुनिया में ये जो मेरे फजाइल हैं किसी और को नसीब नहीं हुआ। इसी तरीके से असबग इब्ने नबाता को कुछ बताए थे, उनमें से एक ये बताया था कि असबग, तुम्हें मालूम है कि मैं अफजल हूं या आदम अफजल है? तो असबग ने कहा कि आप ही फरमाएं सरकार। तो आपने इरशाद फरमाया कि आदम ने दाने गंदम खा के जन्नत हाथ से दे दी और मैंने गंदम न चख के जन्नत अपने बच्चों के लिए खरीद कर ली। तो गोया जो लॉजिक हमें समझ में आती है वो ये है, फरिश्तों का एक एतराज था कि गंदम से रोका और आदम न रुक सके, तो आदम न रुक सके मगर आदमी ने रुक के बता दिया। तुराब न रुक सके, अबू तुराब ने बता दिया। ये मौला अली अलैहिस्सलाम का एक तारुफ है। दूसरा तारुफ, अगरचे तारुफ तो बहुत ज़्यादा है, मगर आज जो गुफ्तगू हमने ख़ास तौर पे एक ख़ास पैटर्न से करनी है वो ये है कि मौला अली की अगर आप लाइफ स्टाइल को देखें तो इस दर्जा मोहतात थे कि आपकी जो इक़्तिदार की ज़िंदगी है और महरूमियत इक़्तिदार की ज़िंदगी है, अगर उन दोनों को आप सामने रखें तो इक़्तिदार की ज़िंदगी में ये नहीं कि कोई फ़र्क आ गया हो, बल्कि लोगों ने ज़्यादा मौला अली को गरीबों की खिदमत करते हुए देखा। वो जो दिन की रोशनी में जंग जमल, जंग सिफीन को, नहरवान को फतह करने वाला इमाम था, पर्दे शब में वो गरीबों, मिस्कीनों, यतीमों, बेवगान के लिए उनके दरवाज़ों पर खाना रखते थे और मुंह छुपा लेते थे कि किसी को ये खबर ना हो कि वक्त का हाकिम खाना लाया। ये आज के हमारे जवानों में, बच्चों में, बुजुर्गों में
سیرت کے جو پہلو ہیں وہ پیدا کرنے کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ مولا علی کے بارے میں ایک عبداللہ ابن حر نامی شخص ہے، وہ کہتا ہے کہ میں 100 گھوڑ سوار لے کر جنگ صفین میں غریب شام کے لشکر میں مولا علی کے خلاف گیا تھا، کوفے سے، یہ کوفے کا رہنے والا ہے۔ جنگ جب ختم ہو گئی تو میرا ایک ذاتی مسئلہ تھا، مجھے کسی نے مشورہ دیا کہ جا کر علی کے دربار میں پیش کرو، وہ عدل کریں گے۔ میں ڈرتا ہانپتا کانپتا گیا کہ کہیں ماریں گے مجھے۔ میں جب مسجد پہنچا تو مولا علی ممبر پہ تشریف فرما تھے مسجد کوفہ میں، انہوں نے مقابل کو بلا کر فیصلہ میرے حق میں کر دیا، حالانکہ میں ان کا دشمن تھا۔ تو میں نے جب تعجب کیا تو انہوں نے ارشاد فرمایا کہ یہ تو 100 گھوڑے ہیں، تو 1000 گھوڑے لے کر بھی آتا میرے خلاف اور اسی میدان میں مجھ سے فیصلہ کراتا تو فیصلہ میں وہی کرتا جو انصاف کہتا۔ اتنا ضبط کسی کے اندر نہیں ہوتا کہ اپنے دشمن کے ساتھ انصاف کرتے وقت بھی 19-20 کا بھی فرق نہ رکھے۔ یہی وجہ ہے کہ جارج جرڈاک نے جو ایک تھیسس لکھا، یہ کرسچن ہے، لبنان کا ہے، اس نے ایک کتاب لکھی، اس کو اس پہ PhD کی ڈگری ملی۔ اس کی کتاب کا تھیسس کا ٹائٹل تھا قتل علی لشدت عدل۔ علی اس لیے قتل کر دیے گئے کہ وہ عدل میں کسی کی بات نہیں سنتے تھے۔ جب عدل و انصاف کی بات آتی تھی وہ کسی کی بات نہیں سنتے تھے، شدید تھے عدل میں۔ مولا علی علیہ السلام کا ایک اور تعارف یہ ہے کہ آپ نے حضور کے بارے میں زندگی میں کبھی کوئی بات سنی نہیں۔ ایک مرتبہ ابو سفیان کی کنیز تھی، وہ جاسوسی کرتے ہوئے خط لے جا رہی تھی۔ وہ خط اگر پہنچ جاتا تو مسلمانوں کی لاشیں ہی لاشیں ہوتی۔ حضور بڑے پریشان تھے۔ حضور نے کہا یہ خط کون لے آئے؟ تو مولا علی گئے، پہلے اور لوگوں کو بھیجا، وہ فیل ہو گئے۔ مولا علی گئے، وہ جب آتے تھے تو اس خاتون سے کہتے تھے کہ تم یہ بتاؤ فلاں کی قسم فلاں کی قسم تمہارے پاس خط ہے یا نہیں؟ جب مولا علی کو بھیجا تو آپ نے فرمایا کہ یہ جو حضرات واپس آئے ہیں آپ ذرا ان کو میرے ساتھ بھیج دیں۔ ان کو حضور نے ساتھ بھیج دیا۔ حضور پہلے ان کو بتاتے تھے کہ کنیز کہاں ہوگی، کپڑے اس کے کیسے ہوں گے، قافلہ کہاں ہوگا۔ مولا علی کو نہیں بتایا۔ مولا علی سیدھے وہاں پہنچے جہاں کنیز تھی، اور مولا نے تلوار نیام سے نکال کے کہا کہ اے کنیز ابو سفیان کی، یا خط دے یا سر دے۔ یہ عشق رسالت تھا۔ خط تو اس نے بالوں کی جنڈی میں چھپایا ہوا تھا، نکال کے دے دیا۔ جب واپس آ رہے تھے خط لے کر تو وہ جو بزرگ ساتھ گئے تھے انہوں نے پوچھا یا علی آپ کو کیسے یقین تھا کہ خط ہے؟ تو آپ نے فرمایا اس لیے تو میں آپ کو میدان میں لے آیا تھا کہ تم نے میرے آقا کی بات پہ کبھی یقین نہیں کیا، علی نے کبھی شک نہیں کیا۔ یہ مولا علی کا تعارف ہے، یہ انٹروڈکشن ہے مولا علی کا۔ مکی زندگی ہو یا مدینے کی زندگی ہو، آپ نے ہر میدان میں، ہر فرنٹ پہ، ہر جبہے پہ اللہ اور رسول کے لیے قربانیاں دی۔ یعنی آپ دیکھیں کہ 40 تلواریں ننگی لے کر 40 عرب کے سردار کھڑے ہوں بمائے اپنے سپورٹرز کے، اور وہاں اس لیے مولا سو جائیں کہ وہ بچے نہ بچے، ان کا مولا بچ جائے۔ ایسی قربانی کی مثال دنیا میں کہیں نہیں ملتی۔ بلکہ اللہ نے جبریل اور میکائیل کو بلایا اور اللہ نے پوچھا تم میں سے کون قربانی دینا چاہتا ہے کہ ایک بچ جائے دوسرا مر جائے؟ تو انہوں نے کہا یہ پاسبل نہیں ہے، ہم دونوں چاہتے ہیں کہ ہم زندہ رہیں۔ تو پھر اللہ نے فرمایا پھر وہ روئے زمین پہ دیکھو، علی نہیں چاہتا کہ زندہ رہے، وہ چاہتے ہیں کہ نبی زندہ رہے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ
नाराए रिसालत या रसूल अल्लाह, नाराए हैदरी या हैदरी हैदरी। ये जो हमारे इमाम का लाइफ स्टाइल था, ये हमारे जवानों के लिए बड़ा काबिल तकलीद है कि जब इस्लाम का कोई हुक्म आ जाए, आका का हुक्म आ जाए, उसमें चूं चरा क्या करनी। जब आका ने कह दिया सो जाओ, तो मरे या जिए सोएंगे। ये अगर ये इंसान के अंदर जज्बा पैदा हो तो फिर असल विलायत है जो अप्लाई होती है इंसान के बदन पर। वालिद कहते हैं पूरी 1050 रात है शेब अबी तालिब की, मजाक नहीं। 1050 रातें कोई मजाक नहीं होती। 1050 रातें बिस्तर रसूल पे सोते हैं। हर रात ये नीयत करके सोते हैं कि मैं फिदिया हो जाऊं, हमारा रसूल बच जाए। ऐसी मिसाल दुनिया में कहाँ मिलती है इस इखलास की। जब दावत जुल अशीरा में हुजूर बुलाते हैं सबको, तो उसमें मौला अली अलैहिस्सलाम है जो 3 मरतबा आगे बढ़ के कहते हैं, जब हुजूर पुकारते हैं अय्युकुम युआज़िरुनी फी हाज़ल अम्र, हजरत अली उठते हैं आना या रसूल अल्लाह, आना या रसूल अल्लाह, आना या रसूल अल्लाह। 3 मरतबा कहते हैं मैं हाजिर हूँ अल्लाह के रसूल, मैं आपका ये बोझ बटाऊंगा, मैं आपका साथ दूंगा। अमरे नबूवत में गुर्बत में भी साथ दिया, अमारत में भी साथ दिया, सफर में भी साथ दिया, हजर में भी साथ दिया, घर में भी साथ दिया, बाहर भी साथ दिया, शहर में भी साथ दिया, मैदानों में भी साथ दिया, बलागत में भी साथ दिया, शजाअत में भी साथ दिया। हर मैदान में मौला अली ने साथ दिया। तभी तो हुजूर जब पूछा हजरत से किसी ने कि आपका बेहतरीन तारुफ क्या है, तो फरमाते थे मैं ताबे रसूल हूं। मेरे बारे में लिखना है तो लिखो मैं ताबे रसूल हूं, मुझ जैसा रसूल का कोई ताबे नहीं है। और कुरान ने इसकी कोटेशन दी वमनित्तबाअका मिनल मुमिनीन, मोमिनों में से एक बंदा है जो आपके कदम पे कदम रख के चलता है। सिर्फ मौला अली, किसी और ने ऐसी इत्तिबा नहीं की, सिर्फ मौला अली ने की। तो आज की जो ये साहत है, जाहिर है ये बहुत बड़ी मुसीबत की घड़ी है। मैंने चाहा कि मैं अपने जवान अजीज़ों की खिदमत में चंद टूटे फूटे अल्फाज कहूँ। हो सकता है ये खुलूस के साथ कह रहा हूँ, मेरे लिए और आपके लिए बायस से मग़फ़िरत व बख्शिश हो जाए। हालांकि आप जाहिर है कि थके हुए हैं, मुझे इल्म है, रात भर आपने इबादत भी की है, मातम भी किया है, मजालिस भी सुने हैं, रोए भी हैं, सफ़र भी किया है। अब मैं सिर्फ ये चाहता हूँ आपसे शेयर करना कि जितनी मुसीबतें मौला अली ने बर्दाश्त की हैं, इतनी मुसीबतें किसी ने बर्दाश्त नहीं की। और उन मुसीबतों में साबित कदम रहे, मक्के के फ्रंट पे भी साबित कदम रहे, हर जगह लड़ाई झगड़े में भी 84 जंगों में साबित कदम रहे। और जब जंगों के बारे में दुश्मनों ने कोटेशन लिखी तो ये लिखा कि अली जब लड़ते थे ऐसे लगता था कि कज़ा भी भाग रही है। अल्लाह अकबर, यानी कज़ा व कदर अली के हाथ में, जिधर मुड़ते थे समझे मौत का फरिश्ता उधर मुड़ जाता था। ये मौला अली अलैहिस्सलाम के बारे में जितनी भी जंगें हैं, रात को इंशाल्लाह तफसील से बहस आएगी। अब मैं सिर्फ आज की हद तक आपसे ये कहूँगा, जिस तरह हमारे मौला ने साथ दिया है हुजूर का, इस तरह हमने साथ देना है अपने मौला का। हमारे मौला की ख्वाहिश ये थी कि उनके चाहने वाले मुत्तकी हों। आइनूनी बेवराइन वत्तुका, फरमाते थे ऐ मेरे चाहने वालों, हर मैदान में तकवा और परहेजगारी के जरिए मुझ अली की तुम मदद करना। कभी ये फरमाते थे कूनू कौमन एजासी हन तबहू, ऐसी कौम बनो कि जब पुकारे जाओ तो लब्बैक कहते हुए नजर आओ। कभी ये फरमाते थे शियतुना खुलिकू मिन फाजिल तीनतना यफरहून लिफरहना व यहज़ुनून लिहुज़्निना, हमारे शिया हमारे बचे हुए खमीर से पैदा किए गए हैं। हम खुश होते हैं तो वो खुश होते हैं, हम गमगीन होते हैं तो वो गमगीन होते हैं। हमारे जवानों को चाहिए कि जिस तरीके से हमारे मुखालिफिन हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, एक साहब हैं जो अपने आप को खलीफा और नबी पता नहीं क्या क्या कहते हैं, उनका खुतबा जुमा हमेशा हमें भेजा जाता है। हमारे जवान आगे आए, ये जो गुफ्तगू है ये भेजें, ये दुनिया को भेजे, ताकि दुनिया को पता चले कि मौला अली को सिर्फ इसलिए नहीं मौला बना दिया गया कि वो हुजूर के कज़न थे, बल्कि मौला अली की इन्वेस्टमेंट देखें आप। उस जमाने से साथ देना शुरू किया है जब बच्चे हैं,
جب قریش کے بچے تنگ کرتے ہیں تو قریش کے بچوں تک سے اگر نبی کو بچایا ہے تو علی نے بچایا ہے، بچوں سے لے کے بڑوں تک، احد کے بڑوں تک، بدر کے بڑوں تک اگر حضور کو بچایا ہے تو مولا علی نے بچایا۔ جس طرح ایک ڈھال ہوتی ہے، شیلڈ ہوتی ہے، ایک انگریز نے آرٹیکل لکھا تھا، اس نے کہا تھا کہ میں نے زندگی میں ہیومن شیلڈ علی سے بہتر نہیں دیکھی کہ جنہوں نے ساری 86 کی 86 جنگوں میں حضور پہ کوئی آنچ ہی نہیں آنے دی، ہمیشہ خود کو فرنٹ پہ رکھا۔ تو یہ ایک بہت بڑا تعارف ہے ہمارے مولا کا۔ پھر ہمارے مولا سب سے بڑے شجاع، سب سے بڑے فصیح و بلیغ، سب سے بڑے عابد و زاہد، حضور کو چھوڑ کر، حضور تو ان کے بھی آقا و مولا ہیں، اور اول وقت میں نماز پڑھنے والے، تہجد کی نماز کے اندر ہمیشہ طویل صورتیں پڑھنے والے، طویل ذکر کرنے والے ہمارے مولا سچ کو پروموٹ کرتے تھے۔ ہمارے مولا چاہتے تھے کہ لوگ ہر صورت میں دیندار بنے۔ مثال کے طور پر ایک چھوٹا سا واقعہ زمانہ طالب علمی میں جو میں نے پڑھا تھا، اوائل میں جب میں قم گیا، بڑا عجیب واقعہ تھا کہ ایک کنیز کی بچی تھی، بیٹی چھوٹی سی، وہ کسی دکاندار کے پاس گئی کوفے میں، اور اس دکاندار نے سودا خراب دیا۔ اس کی کنیز کو مالکن نے کہا کنیز کی بیٹی کو کہ واپس کر کے آؤ سودا، تو اس نے سودا واپس نہیں کیا، بلکہ اس نے ایک تماچا مار دیا اس بچی کو، اور مولا علی نے وہ دیکھ لیا۔ مولا علی کو کبھی غصہ نہیں آتا تھا، مگر غریبوں کے حق میں، بیوگان کے حق میں، عقائد کے بارے میں، عملیات میں، فروع دین میں خیانت پر مولا علی بہت غصہ کرتے تھے۔ فوراً انہوں نے دکاندار سے پوچھا کہ تم نے یہ کیوں ایسی حرکت کی؟ تو دکاندار ایسا تھا کہ اس نے مولا علی کا بھی گریبان پکڑ لیا اور مولا کی بےزتی کر دی۔ مولا کی بےزتی کی، مولا نے تعارف نہیں کرایا۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ تم نے میری تو بےزتی جو کرنی تھی کر لی ہے، اگر بچی کو تم پیسے واپس کر دو تو میں یہ بےزتی معاف کر دوں گا۔ جیسے ہی اس نے واپس کر دیے تو اس وقت پتہ چلا کہ یہ تو ہمارے وقت کے حاکم تھے، جو ایک چھوٹی سی بچی کے دل رکھنے کے لیے اپنی انسلٹ برداشت کر رہے ہیں۔ دنیا میں ایسا بیٹا ماں نے پیدا نہیں کیا ہے علی جیسا کہ جو حاکم وقت ہو، مگر کبھی یہ اظہار ہی نہ کرے کہ وہ حاکم وقت ہے۔ سادگی کا یہ عالم تھا کہ سخت سردی پڑتی ہے نجف میں، کوفہ میں، تو سخت سردی میں ٹھٹر رہے تھے، اور چادر تھی، پتلی سی چادر تھی لپیٹی ہوئی۔ تو کسی نے پوچھا سرکار آپ یہ چادر لپیٹے ہوئے ہیں، آپ کو سردی نہیں لگتی؟ تو آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے تمہاری حکومت سے کچھ نہیں لیا، یہ 2 چادریں تھیں جو میں مدینہ سے لے کے آیا تھا، انہی 2 چادروں میں رخصت ہو جاؤں گا۔ ایسا دنیا میں کہاں حاکم ملتا ہے؟ کیا کہنا ہے اس حاکم کا؟ تبھی تو مالک اشتر کو جو خط لکھا وہ آج تک کے لیے ایک رول ماڈل ہے حکام کے لیے۔ یونائٹڈ نیشن تک نے باقاعدہ عرب کنگڈمز کو بھیجا تھا کہ اگر تم نے انداز حکمرانی سیکھنے ہیں تو علی سے سیکھو، کہ جو علی صرف حاکم ہی نہیں بلکہ امام وقت ہوتے ہوئے خدمت گزار قوم بھی ہیں۔ امام علی کو بڑی خوشی ہوتی تھی اگر کسی کو حق دلا دیتے۔ ایک واقعہ، ایک جملہ سن لیجئے۔ مولا فرماتے ہیں جب ابن عباس، ایک روز ابن عباس کوفہ کے بازار میں گئے، یہ بھی بڑے بہادر تھے، یہ تلواریں ڈھونڈتے تھے، خریدتے تھے، تلواریں ان کو شوق تھا تلواریں خریدنے کا۔ تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں مولا علی کی تلوار 18 درہم میں بک رہی ہے، مولا علی کی تلوار۔ فوراً آ کے پوچھتے ہیں مولا آپ تلوار بیچ رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا ہاں میں تلوار اس لیے بیچ رہا ہوں کہ میرا پیراہن بہت پرانا ہو گیا ہے، اب وہ پہننے کے قابل نہیں رہا، میں یہ بیچ کے اپنا پیراہن خرید کرنا چاہتا ہوں۔ تو میں نے عرض کیا مولا کل رات کو تو بصرہ سے اتنا بیت المال آیا تھا۔ کہا ابن عباس وہ لوگوں کے ہاتھوں کی میل ہے، اور تیرا امام اپنی عصمت کی چادر پر لوگوں کے ہاتھوں کی میل کا داغ نہیں لگا سکتا۔ ذرا غور فرمائیں، جب بھی کبھی آتا تھا مال بیت المال کا مولا کے پاس، رات میں آیا 2 بجے 3 بجے 1 بجے، مولا کا طریقہ یہ ہوتا اپنے بچوں کو اٹھاتے، جگاتے، کہتے جاؤ تقسیم کر کے آؤ، خود جھاڑو دیتے تھے، اور پھر سجدہ شکر میں گر کے کہتے تھے بار الہ گواہ رہنا علی کے اپنے بچے بھوکے ہیں مگر میں نے تیرے فقیروں تک تیرا حق پہنچا دیا۔ ایک بندہ جب ملنے کے لیے آیا ہے تو حضرت وہاں پر چراغ جل رہا ہے، بندے سے پوچھتے ہیں کہ تمہارا
तुम्हारा काम सरकारी है या ज़ाती है? तो वो कहता है मेरा काम ज़ाती है। तो इमाम अलैहिस्सलाम वो बैतुल माल का जो चिराग जल रहा था उसको गुल कर देते हैं। कहते हैं कि ज़ाती काम के लिए बैतुल माल का चिराग नहीं जलाया जा सकता। हत्ता कि गवर्नर जब ख़त लिखता है तो उसमें लकीरों में, सतरों में फासला नहीं करता, तो उसको जवाब में लिखते हैं कि ये बैतुल माल का कागज़ होता है, तुम बीच में फासला न छोड़ा करो, कहीं खाइनीन में तुम्हारा शुमार ना हो जाए। जरा मुलाजा फरमाए, ऐसा आदिल कहाँ मिलेगा। फिर इब्ने अब्बास से पूछते हैं एक रोज़, इब्ने अब्बास ये मेरा जूता बहुत ही जूता बोसीदा हो गया था और फट भी गया था। तो इब्ने अब्बास ने कहा मौला आप एक अच्छा सा जूता खरीद क्यों नहीं लेते? फरमाते हैं मुझे तो ये जूता पहनते भी शर्म आती है, इसलिए कि मबादा मेरी हुकूमत में ऐसे भी गरीब हों जिनको ऐसा जूता भी नसीब ना हो। जरा गौर फरमाए, दुनिया में ऐसा हाकिम कहाँ मिलेगा, ऐसा बहादुर, ऐसा गैरतमंद, ऐसा गयूर कहाँ मिलेगा दुनिया को। फिर फरमाते हैं वल्लाहि लदुनियाकुम हाज़िही अहवनु फी ऐनी मिन इराक़ खिंज़ीर फी यद मजज़ूम। ए इब्ने अब्बास, ये जो तुम्हारी दुनिया है ना, तुम समझते हो ना कि दुनिया में मैं आज तुम्हारा हाकिम हूँ, शायद दुनिया को मैं बड़ी अहमियत देता हूँ। ये जो तुम्हारी दुनिया है अली की नज़र में उस आंत से भी कम है, खिंजीर की आंत से भी कम वक़्त रखती है जो किसी कोड़े के हाथ में हो। जरा गौर फरमाए, क्या ताबीर है। तलक़्तु के सलास, मैंने तुझे 3 मरतबा तलाक दे दी। गुर्री गैरी, ऐ दुनिया जा मेरे गैर को धोखा दे, अली तेरे धोखे में आने वाला नहीं है। जरा गौर करें, ये कैरेक्टर जवानों, खास तौर पे मैं अपने जवान साथियों को कहूँगा कि इस मेरे दर्स को आप अपने तमाम भाइयों, दोस्तों, अजीज़ों, मातमियों सबको भेजिए, संगतों को भेजिए, ताकि उनको पता चले कि मौला अली की असल जो शेप है, जो एप्लीकेबल हमारे लिए है, वो तो फ़ज़ाइल यकीनन उनके हैं और फ़ज़ाइल कभी ख़त्म नहीं होंगे। इंशाअल्लाह रात को भी पढ़ूंगा, मगर ये जो नशिस्त मैंने दरस कुरान में रखी, ये ख़ास तौर पर जवानों को देख के मैंने फिलबदी कुछ मारूज़ात पेश की हैं ताकि जवानों को एहसास हो कि उनके मौला किस किरदार के मालिक थे और वो किस किरदार को चाहते हैं। मौला चाहते हैं कि किस किरदार के उनके चाहने वाले भी मालिक बने। अब जरा गौर करें, उनके रोल मॉडल्स देखिए, उनके जो तरबियत याफ्ता हैं उनमें सलमान है, उनमें बूज़र हैं, उनमें मिक़दाद हैं, उनमें अम्मार हैं, उनमें मीसम तम्मार हैं, उनमें कुमैल हैं, जरा उनमें तरिम्मा है। एक मौला के जो सहाबी हैं उनका नाम है तरिम्मा। ये जवानों याद कर लो, ये बड़ा अजीब सहाबी है, ऐसा जोश और जज्बा मैंने किसी और सहाबी में नहीं देखा। ये तरिम्मा वो हैं जिनको इमाम ने एक पैगाम दिया है कि गरीब शाम के दरबार में शाम जो आके दे आओ। वो जब वहाँ पहुँचे हैं तो किसी ने उनको बताया है कि जब तक सलाम न करो अमीर पर, हाकिम पर, गवर्नर पे, जो उनका बादशाह है, उस वक्त तक तुम्हें आने नहीं दिया जाएगा। तो फरमाते हैं ठीक है, मैं सलाम करूँगा, मेरा हदफ भी पूरा हो जाएगा और तुम्हारा हदफ भी पूरा हो जाएगा। तशरीफ ले जाते हैं, भरा दरबार है, ये नहीं कहते अस्सलामु अलैका, फरमाते हैं वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा, उस पे सलाम हो जिसने हिदायत को फॉलो किया। देखिए क्या कहना, ये इमाम अलैहिस्सलाम की तरबियत है। फिर वो जो वहाँ पर पैगाम देते हैं वो अजीब व गरीब पैगाम है। एक और साहब हैं, वो वहाँ पहुँचे हैं तो गरीब शाम ने दस्तरखान लगवाया है खाने का, उसमें अल ज़ाहिर मेरा हाफ़ज़ा काम कर रहा है तो शायद 18 डिशेस थी, 18 डिशेस थी। उस शख्स के पास जो कूफा से आया था तो कहा कि खाओ, तो वो रोने लग गया, वो बंदा रोने लग गया कूफा का। तो गरीब शाम कहता है कि तुम खाना खाते नहीं हो, भूख भी तुम्हें है। कहा मुझे एक और दस्तरखान याद आ गया, मैं अली के दस्तरखान पे भी गया था, अली ने हमें तो अच्छा खाना खिलाया था, मगर अली के पास 2 जौ की रोटियां थी, बड़ी कोशिश की थी, घुटने से तोड़ नहीं सके थे, तो पानी में भिगो के रखनी पड़ी थी, तब जाके टूटी थी। एक वो हाकिम है और एक तुम हाकिम हो। हत्ता के मास्टर जी ये बात याद रखना, अली को मारने वाले भी अली के किरदार को नहीं मार सके। ये गरीब शाम जिसने कत्ल करवाया मौला अली का, इसके सामने किसी ने मौला की बुराई की, इसने कहा बुराई ना करो अबुल हसन की, बुराई ना करो। अगर अबुल हसन के पास 2 कमरे हों, 2 कमरे, एक सोने का भरा हो, एक भूसे का भरा हो,
تو ابو الحسن سونے والا کمرہ پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا اور بھوسے والا بعد میں خرچ کرے گا. یہ امام علیہ السلام کا طریقہ تھا سخاوت کا. اور یہی وجہ ہے کہ وہ ملعون کہتا تھا رحم اللہ ابو الحسن واللہ کان حشا بشا. ابو الحسن پہ اللہ رحمت نازل کرے، ایسا خوش اخلاق بندہ تو میں نے بھی کبھی نہیں دیکھا. یہ امام کا طریقہ تھا. بس تقریر تمام ہو گئی. تقریر کیا، یہ ٹوٹے پھوٹے الفاظ تھے. جیسے شاعر کہتا ہے کہ میں نے کاغذ پہ اپنا دل نکال کے رکھ دیا. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں نے اپنا دل نکال کے آج اس وقت رکھا ہے تاکہ یاد رہے مولا وہ ہیں کہ جو اتنے مہربان، اتنے شفیق، اتنے خوش اخلاق، اتنے سخی کہ مولا کی بیٹیوں نے دودھ کا شربت بنایا مولا کے لیے رات کے وقت، اور اسی وقت قاتل پکڑ کے لایا گیا. مولا اپنی بیٹیوں کے ہاتھ کا بنایا ہوا دودھ کا شربت اپنے قاتل کو دیتے ہیں کہ اس کو پیاس لگی ہے. ہیومن رائٹس کا تقاضا یہ ہے کہ پیاسے کو ضرور پانی یا دودھ پلایا جائے. ذرا غور کریں آپ. اور پھر جب مشکیں باندھنے لگے ہیں تو کہتے ہیں حسن و حسین سے کہ اسے ہتھکڑی نہ پہناؤ، اسے بیڑیاں نہ پہناؤ، اور اگر تم بدلہ بھی لینا تو اس نے مجھے ایک ضرب ماری ہے، ایک ہی ضرب مارنا، اور اسے مسلح نہ کرنا، اس کی لاش کو بازاروں میں نہ پھرانا. میرا قاتل صحیح مگر میں نہیں چاہتا کسی انسان کی لاش بازاروں میں پھرے. ذرا غور کریں کیا جذبہ ہے اس امام کا. بس زحمت آپ کی تمام ہو گئی، آپ رو رہے ہیں. یہ وہ وقت تھا جب زینب یتیم ہو گئی. یہ وہ وقت تھا ام کلثوم کے نالے بلند تھے. یہ وہ وقت تھا جب رقیہ رو رہی تھی. یہ وہ وقت تھا جب مادر عباس کے بہن بلند تھے. یہ وہ وقت تھا علی کے 18 بیٹے رو رہے تھے. یہ وہ وقت تھا کہ کائنات رو رہی تھی. مسجد اداس تھی، ممبر اداس تھا، محراب اداس تھا. یہ وہ وقت تھا جب میرا مولا اس دنیا سے چلا گیا. سراسیمگی چھا گئی تھی. اور میں نے تو یہاں تک روایتوں میں دیکھا ہے، ڈیٹیل سے مصائب رات کو پڑھوں گا، کہ جیسے ہی جبریل نے کہا نا قد قتل ابن ام المصطفیٰ قد قتل علی المرتضیٰ، چھوٹے چھوٹے یتیم بچے کوفہ کے نکلے اور کہتے تھے یا ابا الحسن، یا ابا الحسن، یا ابا الحسن، بسمک العظیم الاعظم یا اللہ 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 یا رحمان الدنیا والآخرہ ارحم من لیس لہ الدنیا والآخرہ. پروردگار تجھے واسطہ ہے مولا علی علیہ السلام کا ہمارے اس مختصر سے درس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. تجھے واسطہ ہے سادات کی اس پریشانی کا جو اس وقت سادات کے گھروں میں تھی. یا اللہ جو سادات مومنین پریشان ہیں، جن پر مقدمات ہیں، بے گناہ مقدمات میں پھنسے ہوئے، جو مقروض ہیں، جو پریشان حال ہیں، تکلیفوں دکھوں میں ہیں، بیمار ہیں، ان کی ہر مصیبت کو ختم فرما. یا اللہ تجھے واسطہ ہے مولا علی علیہ السلام کا مولا علی کی قوم کو دہشت گردوں سے محفوظ فرما. یا اللہ مولا علی کی قوم کے یہ جوان بچے ساری رات جاگنے کے بعد، صبح تک ماتم کرنے کے بعد درس سن رہے ہیں، مولا کا ذکر سن رہے ہیں، تجھے اپنی عزت و جلال کا واسطہ ان بچوں کی زندگی دراز فرما. یا اللہ ان بچوں میں سے خاص طور پہ جن بچوں نے میرے ذمہ دعائیں لگائی ہیں ان کی دعاؤں کو قبول فرما. احمد بخاری نے جو دعا میرے ذمہ لگائی ہے یا اللہ اس دعا کو منظور فرما. کامران کرمانی نے جو میرے ذمہ دعا لگائی ہے یا اللہ اس دعا کو قبول فرما. علی زیدی نے جو دعا لگائی ہے اس دعا کو قبول فرما. الحاج سید محمد اصغر نقوی نجفی نے جو میرے ذمہ دعا لگائی ہے، حلال مشکلات کا واسطہ. آج بڑی عجیب صبح ہے یا اللہ،
آج حسن و حسین رو رہے ہیں، آج زینب ام کلثوم رو رہی ہے، آج عباس و محمد حنفیہ رو رہے ہیں، آج عبداللہ و جعفر و عون رو رہے ہیں، آج علی کی اولاد کورا میں ماتم بپا ہے، آج مسجد و منبر و محراب رو رہے ہیں، آج کائنات کا ذرہ ذرہ رو رہا ہے۔ اللہ اس مصیبت عظمیٰ کے وقت جو سادات کی پریشانی تھی، اس پریشانی کا واسطہ ہمارا خاتمہ علی الخیر فرما، سادات کے بچوں کا واسطہ ہمارے بچوں کی تربیت کی ہمیں توفیق عطا فرما، مولا علی کی بچیوں کا واسطہ ہماری بچیوں کے سروں پر عصمت فاطمہ کا سایہ عطا فرما۔ یا اللہ تجھے اپنی عزت و جلال کا واسطہ البادی سنٹر کو پیاف فرما، معاونین کو جزائے خیر مرحمت فرما، جو آن لائن آج کا درس دیکھ رہے ہیں اس دعا میں شریک ہے، یا اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرما، جتنے مومنین مومنات افطاریاں لائے ہیں سب کی افطاریوں کو قبول فرما، خاص طور پہ ہمارے بھائی سید سخی حسین شاہ جو سحری کا بندوبست فرما رہے ہیں اور سلمہ باجی، ان سے اس خدمت کو قبول فرما۔ یا اللہ ہمارے بھائی سخی حسین شاہ کی خوش دامن نے، ہماری اس بزرگوار خاتون نے $1000 دے کر ہم سب کو حیران کر دیا ہے، ان کو معجزے کے ساتھ مولا علی کے صدقے میں شفا یاب فرما۔ یا اللہ جن مومنین نے کمٹمنٹ کی ہے ان کو کمٹمنٹ پوری کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ مولا علی کی قوم کے ہر فرد کو غنی بنا دے، فقر و فاقہ سے محفوظ فرما۔ یا اللہ مولا علی کی قوم پہ قرضوں کو ختم فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار مہیا فرما۔ یا اللہ مولا علی کی قوم میں جو بیمار ہیں ان کو شفا یاب فرما، آغا مختار حسین ان کی زوجہ کو شفا یاب فرما، سید اصغر صاحب کو شفا یاب فرما، نذیر چٹھا کی والدہ مائدہ اور ان کی بچیوں کو شفا یاب فرما۔ یا اللہ ہمارے ماسٹر نیاز احمد صاحب اس وقت علم لے کے کھڑے ہیں پہ آف کا، ان کی توفیقات میں اضافہ فرما، ان کے والدین شریفین ان کے کزن کو جنت میں جگہ عطا فرما، الحاج سید محمد اصغر نقوی کے والد صاحب قبلہ، ان کے دادا، ان کے استاد، ان کے خسر معظم، ان کے بھائی کو جنت میں جگہ عطا فرما، بھائی سخی حسین شاہ صاحب کے والدین شریفین کو، ان کی مرحومہ زوجہ کو اور ان کے خسر معظم عبد الرشید کو جنت میں جگہ عطا فرما، سبتین بخاری کے مرحومین، بخاری فیملی کے بھائی اجاز بخاری کے مرحومین والدین شریفین سب کو جنت میں جگہ عطا فرما، سبتین کی والدہ مائدہ کے جو مرحومین ہیں ان کی بھی بخشش فرما، سید عمران نقوی کی والدہ اور ان کے اور نقوی فیملی کے جمیع مرحومین مرحومات کی بخشش فرما۔ یا اللہ ہمارے اظہر زیدی صاحب کے فرزندان یہاں پر تشریف فرما ہے، عمار ہیں، رضی ہیں، ان کی فیملی، زیدی فیملی کے جمیع مرحومین مرحومات کی بخشش فرما۔ ذاکر آل محمد سید مقصود حسین شاہ جعفری کے والدین شریفین، ان کی بیگم صاحبہ کے مرحومین کی مغفرت فرما، اختر عباس کے اور چودھری فیملی کے مرحومین کی مغفرت فرما، حافظ مبشر نذیر کے والدین کے جمیع مرحومین اور ان کے خاندان کے جمیع مرحومین مرحومات کی مغفرت فرما، علی رضا نجفی کے مرحومین کی مغفرت فرما، اکبر علی، مجاہد حسین کاظمی، غضنفر بخاری، اسد رضوی، روبینہ علی، تسلیم حیدر کاظمی، خورشید انور ایڈی چودھری، غلام نبی چٹھا، رانا منظور، ان سب کے درجات کو متعالی فرما، زبیر گوندل کے مرحومین، ان کی بیگم صاحبہ کے مرحومین کی بخشش فرما، ہمارے ہاشمی جو یہاں بیٹھے ہیں، فدا حسین ہاشمی، ان کے خاندان کے مرحومین کی مغفرت فرما، آغا سید سجاد علی شاہ جعفری بہشتی کے خاندان کے مرحومین کی مغفرت فرما، آغا نفیس الحسن قزلباش کے مرحومین کی مغفرت فرما۔ یہ بچے کا نام کیا؟ علی مختوم اور مختوم فیملی کے جمیع مرحومین مرحومات کی بخشش فرما۔ یا اللہ ہمارے بخاری فیملی کے، ہمارے محمد بخاری یہاں موجود ہیں، بھائی معین بخاری کے فرزند، ان کی والدہ مائدہ اور ان کے بخاری فیملی کے جمیع مرحومین مرحومات کی بخشش فرما۔ اسرار حسین جو ہمارے عزیز ہیں، یا اللہ ان کے خاندان، ان کے جو مرحومین خاندان ہیں ان کی بخشش فرما، آغا مختار حسین کے والدین، ان کے دونوں بھائیوں کو جنت میں جگہ عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے سید غلام مرتضیٰ جعفری جو دنیا سے چلے گئے، ستوت جہاں، وفادار عباس، شاندار عباس، ان کی بخشش فرما۔ یا اللہ حاضرین اس وقت جو یہ خوش قسمتی کی بات ہے کہ
हाँ तहजीब उल हसन, या अल्लाह तहजीब उल हसन के मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह मैंने जिनके नाम लिए या नाम नहीं लिए, ऑनलाइन मुझे हजारों लोग देख रहे हैं इस वक्त, या अल्लाह बड़ी मकबूल मजलिस, बड़ा मकबूल दर्स हुआ है। हमारे जवान, जी हाँ, हमारे जवानों को इस दर्स को सबको पहुंचाने की तौफीक अता फरमा। आज शाम को जो हमारे हम मजलिस है ताबूत मौला कायनात की, उसको कामयाब फरमा। हमारे दौरे कुरान को कामयाब फरमा। 28 रमजान को जो खत्म कुरान है उसको कामयाब फरमा। आइंदा कल रात में जो शब बेदारी है उसको कामयाब व कामरान फरमा। जुमा जमात को कामयाब व कामरान फरमा। साल भर जो यहाँ कुरान चलेगा उस दौरे को कामयाब व कामरान फरमा। हम सबको तहरीक दीनदारी में हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमा। दर अब्बास के जो बानियान हैं उनको भी जज़ाए खैर मरहमत फरमा। खास तौर पे भाई हाजी अब्बास रजा शाह रिजवी की ज़ौजा हमारी भाभी को शिफाए कामिल व आजिल अता फरमा। या अल्लाह इजाज बुखारी साहब को मुकम्मल तौर पर शिफाया फरमा। अली अकबर रिजवी को मुकम्मल तौर पे शिफाया फरमा। अंजुम रजा शाह साहब को मुकम्मल तौर पे शिफाया फरमा। या अल्लाह जिनके नाम मैं नहीं ले पा रहा हूँ, जाकिर जरीना बानो को मुकम्मल तौर पे शिफाया फरमा। डॉक्टर हाशिम को मुकम्मल तौर पे शिफाया फरमा। या अल्लाह तुझे वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद का, हमारे चंद भाइयों ने जिनमें हाजी सलामत अली सर फहरिस्त हैं, बड़ी खिदमत की है और हमेशा से खिदमत कर रहे हैं। 13-14 साल से सेंटर की खिदमत कर रहे हैं। या अल्लाह उनके रिज़्क़ माल में बरकत अता फरमा। उनकी बेगम साहिबा को शिफाए कामिल व आजिल अता फरमा। डॉक्टर जफर जाफरी उनकी बेगम को मुकम्मल तौर पे शिफायाब फरमा। या अल्लाह जो हमारे यहाँ के कम्युनिटी मेंबर्स हैं, खास तौर पे खलीफा नफीसुल हसन और जफर अब्बास शाह जाफरी मदीने वाले बड़ी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। भाई जावेद हुसैन, अजल जैदी, खाबर खाबरी और राशिद जैदी, ये तमाम लोग या अल्लाह बड़ी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। तुझे अपनी इज्जत व जलाल का वास्ता इनकी तौफीकात आलिया में इजाफा फरमा। अलमादी सेंटर के हर एक मेंबर, हर एक रुकन के लिए दुआ करता हूँ। या अल्लाह उनकी सारी हाजतों को पूरा फरमा। या अल्लाह तुझे अपनी इज्जत व जलाल का वास्ता इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। हम सबको आपके आवान व अंसार में शुमार फरमा। अलकायदा, दाइश, सिपाही साहबा, लश्कर जंगवी, इन सब का खातिमा फरमा। इराक और शाम को आज़ाद फरमा। बीबी ज़ैनब और बीबी सकीना के रोज़ों को आज़ाद फरमा। अस्करियान शरीफैन के रोज़ों के करीब जो मुंडलाते खतरात हैं उनको ख़त्म फरमा। मूसिल को आज़ाद फरमा। तकरीत को, अल अंबार को आज़ाद फरमा। या अल्लाह पाकिस्तान और अफगानिस्तान से दहशत गर्दों का सफाया फरमा। बहरैन और यमन में हालात को सुधार दे। या अल्लाह अमरीका और कनाडा में रहने वाले तमाम मोमिनीन मोमिनात के घरों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह हमारे बच्चों और बच्चियों में कोई भी गुमराह ना हो। या अल्लाह इनकी हिफाजत फरमा, हमारे ईमान की भी हिफाजत फरमा। या अल्लाह हम सबको हज्जो ज़ियारत नसीब फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।